अस्सलाम वालेकुम एडिटर एंड लिसनर्स। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। मैं हूँ हुदा। रमज़ जुनून की एपिसोड नंबर 115 का पार्ट 1 है। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। तो चलें स्टार्ट करते हैं। वो थोड़ी देर बाद कमरे में था। स्याह नई शलवार कमीज पहने हुए, इस पर स्याह रंग की ही शाल कंधों पर डाले हुए था। वो ऐसे था जैसे कुछ हुआ ही नहीं। बस स्याह आंखों की सुर्खी को वहशत का नाम दिया जा सकता था। वो मुस्कुराता हुआ जिमर खान के सामने कुर्सी पर बैठ गया था। जिमर खान खौफसदा से इसे देख रही थी। मुकाबले की शख्सियत में ऐसा रूप था कि इसके मुस्कुराने से सहम जाओ। वो भी इस वक्त जावियार खानजादा की मुस्कुराहट से खौफ खा रही थी। तुम अब क्या चाहती हो? वो नरमी से जिमर खान के गाल पर दोनों हाथ रख गया था। जिमर खान की सुरमई आंखों से आंसू रवा हुए थे। ना इस मर्द की नरमी हजम होती थी न सख्ती। मैं इसके पास वापस नहीं जाना चाहती। मैं इससे तलाक चाहती हूँ। खुदा के लिए लाला, मुझे धोखा मत दे करना। मुझे इसके पास वापस मत भेजना। वो मिन्नत भरे लहजे में कहते जावियार खानजादा की हाथ थाम गई थी। तुम्हें लगता है मैं तुमसे धोखा करूंगा? वो इस्तफसार करते आईब्रोज का क्या था। आप कर सकते हैं लाला, आप कुछ भी कर सकते हैं। जावियार खानजादा से सब कुछ की उम्मीद हो सकती है, खैर की नहीं। उसके लफ्जों पर जावियार खानजादा की भवों के बीच गहरी शिकन आन ठहरी थी। उसके सामने बैठी औरत की रगों में इसका खून ही दौड़ता था। खुद को तबाह बर्बाद करके भी अकड़ नहीं टूटी थी। वो अभी मजीद बर्बाद होना चाहती थी। वो उसकी आंखों में आंखें डाले हुई थी। आंखें शिद्दत से गुलाबी हो रही थी मगर झुकी न थी। यानी तुम एक शैतान से मदद मांग रही हो? वो दोनों हाथ जिमर खान के गालों पर सख्ती से जमा किया था। से आंखों की सर्द मेहरी में साफा हुआ था। जिमर खान की आंखों से एक बार फिर से टूट कर आंसू बरसे थे। मैं मजबूर हूँ लाला, मुझ पर रहम करो। मुझे इसके पास वापस मत भेजना खुदा के लिए। वो इसके हाथों पर अपने हाथ जमा गई थी। बिलक बिलक कर मिन्नत करने लगी, वो तुम्हें नहीं अपनाएगा। जावियार खानजादा ने पूरे वसूख से कहा। जिमर खान ने गुस्से से इसके हाथ अपने गालों से झटके। वो हंसते हुए पीछे हो गया था। इसकी बहन थी, वैसी ही गुस्सा, वैसी ही मखरूरियत। मैं जब इसके पास वापस जाऊंगी ही नहीं तो वो मुझे कैसे अपनाएगा? और आगे को होते तमस्कराती लहजे में बोली थी, इसे मैंने ठुकराया है। मैंने एक उम्र मुझे सजदों में मांगा है। इसने एक उम्र मुझे सजदों में मांगा है। मैंने इसकी कभी ख्वाहिश नहीं की। वो मेरे लिए ऐसा ही था जिसे जहमत बनी बारिशें, जिसके रुकने के लिए नफल पढ़े जाते हैं। इसने मुझे सजदों में मांगा, मैंने इन्हीं सजदों में इससे छुटकारे की दुआएं मांगी हैं। वो दांत पर दांत जमाए कह रही थी। सांस धूकनी की मानिंद चल रही थी। किस बात का गुरूर है तुम्हें? जावियार खानजादा ने संजीदगी से इस्तफसार किया। इसका एटीट्यूड जावियार की दिमाग की रगें भड़का रहा था। जो गुरूर आपको है खुद पर, वही गुरूर मुझे है खुद पर। अगर आपको लगता है मुझ में गुरूर करने के लिए कुछ नहीं तो फिर आप पर भी गुरूर जचता नहीं। उस तजाया लहजे में बोलते ही पीछे हो गई थी। गुरूर औरत पर तब जचता है जब इसमें वफा हो। गुरूर मर्द पर तब जचता है जब इसमें रहम हो। बुद्धू बदू जवाब देते तजाया मुस्कुराई थी। जावियार खानजादा अपनी आंखें दो उंगलियों से मसलते सुर्खी कम करने की कोशिश करने लगा। जिमर खान गहरे सांस लेते इसे देखती जा रही थी। अगर मुकाबले से मौत देना चाहता है तो फिर दे दे, मगर झुकेगी वो नहीं। इसके लिए हर रिश्ता सिफाक था। वो हवेली के मर्दों से अपनी जिंदगी की भीख हरगिज नहीं मांगेगी। वो आंसू बहाते जावियार पर निगाहें जमाए हुई थी, जिसके चेहरे पर अब नरमी मकफल थी। अपने मतलब के लिए वो नर्म होने का ड्रामा कर रहा था। जिमर का दिल जार जार अपनों की बेहिसी पर रो रहा था। मैंने इसके साथ कोई जुल्म नहीं किया। मुझे पता होता वो बेकसूर है, मैं इसके लिए वो ना होता जो मैं था। वो चेहरे पर हाथ फेरते कह रहा था, नकोश में इस तरफ सा खुला था। जिमर की बात इसे सुई की तरह चुभ गई थी। अगर मैं कहूँ मैंने अल्तमिश पर कोई जुल्म नहीं किया, क्या आप मेरी बात से एग्री करेंगी?
اگر اس کے پاس دولت ہوتی بھی تو میں اس کے ساتھ ویسی نہ ہوتی جو میں تھی۔ وہ صوفے سے ٹیک لگائے مت ہم ہنسی تھی، چادر سے آنکھیں اور ناک رگڑی تھی۔ میں تمہاری طرح نہیں ہوں، تم نے ان چیزوں کے لیے اس پر ظلم کیا جو میرے لیے ردی ہیں۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھتے بیت کے دراز سے کی طرف بڑھا تھا، والٹ نکالتے اس میں سے 5,000 کے کتنی ہی نوٹ نکال کر زمین پر ڈھیر کر دیے تھے۔ اب وہ کریڈٹ کارڈ نکالتے پھینک رہا تھا۔ سائڈ ٹیبل پر رکھی شیشے کی بوتل اٹھائے وہ پیسوں اور کریڈٹ کارڈز پر وہ محلول گرانے لگا تھا۔ زمر خان تعصب سے اس کے ہاتھ میں پکڑی شیشے کی بوتل کو دیکھ رہی تھی۔ اس حویلی کے مردوں کے لیے سب کچھ حلال تھا، وہ عورت کے لیے جائز خواہش کرنا بھی حرام۔ وہ تلخی سے سوچ کر رہ گئی تھی۔ زاویار خانزادہ پنجوں کے بل بیٹھے نوٹوں کا لائٹر کا شعلہ دکھا گیا تھا، کمرے کے وسط میں آگ بھڑکنے لگی۔ یہ ہے میرے لیے ان نوٹوں کی دولت کی ویلیو، ردی ہے میرے لیے یہ سب کچھ۔ وہ گردن ترچھی کرتے زمر خان پر اپنی سرخ آنکھیں گاڑ گیا تھا۔ آپ کے پاس سب کچھ ہے اس لیے ردی، میرے پاس نہیں اس لیے زندگی۔ وہ زکام زدہ آواز میں بولی تھی۔ اس پیسے کے لیے اس نے اپنا آپ داؤ پر لگا دیا تھا، جس کے سامنے جل کر راکھ ہو رہا تھا۔ سمجھو اس بات کو زمر، یہ پیسہ، یہ طاقت، یہ خوشی نہیں دیتی، سکون نہیں دیتا، تم خود کو برباد کر چکی ہو۔ وہ گہرے سانس سے اسے سمجھانے لگا، اگر ایسی ہی بات ہے تو مجھے میرا حصہ دے دیں، بلکہ کام کریں اپنے حصے کی جائیداد میرے نام کر دیں۔ آپ کو نہیں چاہیے تو مجھے دے دیں، خدا کے لیے لالا مجھے جینے دیں۔ وہ صوفے کی سطح پر سر رکھے ہزیانی چیخ رہی تھی۔ وہ گردن ترچھے کیے سے دیکھے گیا، اگر میں برباد ہو بھی گئی تو آپ کے پاس واپس نہیں آؤں گی۔ زمر خان حویلی کے کسی مرد کو نہیں پکارے گی، مجھے جینے دے دیں۔ اس کی چیخوں پکار بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ اپنے گالوں پر تھپڑ مار رہی تھی، وہ رو رہی تھی، وہ خود کو پیٹ رہی تھی۔ زاویار خانزادہ نے آگ پر نگاہیں جما لی۔ بچپن سے اسے خود کو پیٹنے کی عادت تھی۔ جب 4 سال کی تھی تو ایسا کرتے پیاری لگتی تھی، اس لیے کبھی اسے روکا نہیں تھا۔ وہ بات بات پر ایسے ہی کرتی تھی، کسی بھی غلطی پر مار کھانے سے پہلے ہی خود کو اتنا پیٹ ڈالتی تھی کوئی اسے مارنے کی جرات ہی نہیں کر سکتا تھا۔ زاویار نے گردن جھکا لی تھی۔ اگر اسے پتا ہوتا یہ عادت اتنی پختہ ہو جائے گی، وہ جب 4 سال کی تھی وہ تبھی ایک کھینچ کر لگا ڈالتا، وہ آج یہ سب نہ کرتی۔ وہ صوفے کی سطح پر سر رکھے اپنے گالوں پر تھپڑ مارتی جا رہی تھی۔ ان تھپڑوں کی گونج اتنی شدید تھی کہ کمرہ جیسے ان ضربوں پر ہل رہا تھا۔ وہ زاویار خانزادہ کی طرح خود کے لیے بے رحم تھی۔ زاویار خانزادہ گردن جھکائے بیٹھا رہا۔ ہر انسان کے درد سہنے کی طاقت ایک حد تک ہوتی ہے، جب درد سہن نہیں ہوگا تو خود ہی رک جائے گی۔ وہ جانتا تھا، وہ چاہتا تھا وہ خود کو اچھی طرح پیٹ ڈالے۔ وہ روکے گا وہ مزید ضدی ہو جائے گی۔ وہ زمر خان کی رگ رگ سے واقف تھا۔ التمش کی جگہ کوئی اور بھی ہوتا تب بھی وہ زمر خان پر ہی شک کرتا۔ اپنے خون کو وہ اچھی طرح جانتا تھا۔ وہ اب ہچکیوں سے رو رہی تھی، خود کو پیٹنا بند کر چکی تھی۔ زاویار خانزادہ جلتی آگ پر پانی پھینکتے کھڑا ہوا تھا، زمر خان کی طرف بڑھ آیا تھا، اس کے سامنے پھر سے بیٹھ گیا تھا۔ وہ ہچکیوں سے روتے پرسکون سی تھی، ساری فرسٹریشن نکل چکی تھی اور خود مارنے سے کی مزید سخت بھی نہ رہی تھی۔ زاویار خانزادہ نے اس کے چہرے کو بغور دیکھا، پورا چہرہ نیلو نیل ہوا تھا، آنکھوں کے نیچے تک کی وینز صاف نظر آ رہی تھی۔ اتنی بے دردی سے اس نے خود کو مارا تھا۔ زاویار خانزادہ کا التمش خان کی عظمت کو سلام کرنے کو دل چاہا تھا، جو زمر خان جیسی عورت کو برداشت کیے ہوئے تھا۔ زاویار خانزادہ نے زمر کو بازوں سے جکڑے اسے سیدھا کیا۔ وہ سیدھے ہو کر بیٹھ گئی، ہچکولی لیتے وجود کے ساتھ اپنی گلابی آنکھیں زاویار پر گاڑی گئی۔ خود کو مظلوم ظاہر کرنے کا اس کا پرانا طریقہ تھا۔ چہرہ ایسے سجا چکی تھی کہ رحم کھا لینے کو دل چاہے۔ وہ سر کو جھٹک گیا تھا۔ وہ التمش خانزادہ نہیں تھا، عورت بہن ہو یا بیوی، وہ ایسے ڈراموں میں نہیں آتا تھا، مگر سے تکلیف ہوئی تھی، یہ الگ بات ہے۔ ہمیشہ کی طرح خود پر بے حسی کی چادر اڑھائے ہوئے تھا۔ ہر انسان اپنے لیے ظالم خود ہوتا ہے، زمر خان بھی اپنے لیے ظالم خود تھی۔ وہ تو بس دوسروں کو ان کی غلطی کی سزا دیتا تھا، پھر بھی دنیا اسے ظالم کہتی تھی۔ اب وہ یہاں افسردہ ہوا تھا۔ زمر خان نے جو کیا وہ کیا سزا کی حقدار نہیں بنتی تھی؟
वो इसे बगैर देखे सोचे क्या। तुम चाहती हो मैं तुम्हारी तलाक करवा दूं और किसी और मर्द से शादी करवा दूं? ज़ावियार खानज़ादा के सवाल पर ज़मर खान की खफ से इसकी रंगत मज़ीद सुर्ख हुई गई थी। वो सर को झुका गई थी। जवाब दो। ज़ावियार खानज़ादा ने सख्ती से इस्तफसार किया। हाँ, वो एक लफ्ज़ी जवाब देते लब दांतों तले दबा गई थी। जब तुम हर मर्द को खुदगर्ज अना परस जालिम कहती हो तो क्या गारंटी दे सकती हो वो अल्तमिश और मेरी जैसा नहीं होगा? मगर इसके पास वो सब कुछ होगा जो मुझे चाहिए। वो एक ही बात पर बज़िद थी, जो नहीं था इसके लिए वही जिंदगी था। अपनी बकवास बंद करो वरना तुम्हारी मौत पर मोहर लगा दूंगा। वो चीखा था। ज़मर खान सहम कर सोफे से टेक लगा गई थी। तुम जानती ही नहीं तुम क्या कह रही हो, या फिर समझना ही नहीं चाहती। मेरे जैसा मर्द मिल गया ना, घुट घुट कर मौत की दुआएं मांगोगी मगर मौत नहीं आएगी। ज़मर खान कांपते हुए इसे देखे गई। इसकी आंखों में खून उतरा हुआ था। इसकी आवाज़ फटी हुई थी। दूसरा मर्द आएगा जिंदगी में तो तुम्हें भी दूसरी औरत की तरह ट्रीट करेगा। गलती से भी इसे तुम्हारी माजी की भनक भी मिल गई तो तुम्हारी सांसें ही तुम पर तंग कर देगा। तब रो रो कर तुम पहले मर्द को याद करोगी। अल्तमिश का झोंपड़ा तुम्हें महल लगेगा। इसकी आवाज़ बुलंद थी। हाथों की नसें उभर आई थी। मैं ऐसा कभी नहीं करूंगी। मुझे कभी याद नहीं आएगा। इसकी टूटी हिचकियां बुलंद होने लगी। गम, गुस्सा, गुरूर और हिर्स तुम्हारा दिमाग बंद किए हुए है। तुम वो देख ही नहीं पा रही जो मैं देख रहा हूँ। वो खड़ा होते ही कुर्सी को पूरी कुवत से लात मार चुका था। वो दूर जा गिरी थी। ज़मर खान का बदन हिचकोले खाने लगा। क्या क्या चाहते हैं? इसके पास वापस चली जाऊं? वो भी तो अब मेरी सांसें मुझ पर तंग कर देगा। वो भी तो अब मुझ पर एतबार नहीं करेगा। वो मुझे अब कैद करके रखेगा। वो तोड़ तोड़ कर लफ्ज़ अदा कर रही थी। तुम्हारी गलत फहमी है ज़मराल यान खान। वो तुम्हें अब अपनाएगा। उससे ज़ाहिया हंसा था। ज़मर खान की आंखें मज़ीद गुलाबी हो गई। सांसों में आग सी दहक जाती थी। अल्तमिश इसे नहीं अपनाएगा, ये लफ्ज़ इसे सुलगा चाहते थे। वो बुरी तरह टूट चुका है और टूटकर शायद अब जुड़ भी चुका है। वो टूटा होता तो शायद तुम्हें अपना लेता, मगर जुड़कर तुम्हें कभी अपनाएगा नहीं, याद रखना। ज़मर खान को ज़ावियार के लफ्ज़ खंजर की तरह काट रहे थे। जाने क्यों दिल पर घूंसे से पड़ रहे थे। आज भाग गई। भागने के लिए इस मर्द का सहारा लिया जिसके लिए इश्क का दम भरता है। फिर भी आप तो इसे अपने दिल का रोग बनाकर बैठे हैं। अल्तमिश के भी दिल का मैं रोग हूँ। मैं कुछ भी कर लूँ वो मुझसे कभी मूव ऑन नहीं कर सकता। हिचकोले लेते वजूद के साथ मगरूरियत और पूरे यकीन से कहा। ज़ावियार खानज़ादा ने बमुश्किल इसकी बात सही थी। दिल जलकर खाक हुआ जब जब इस औरत के साथ किसी का नाम जुड़ता। दिल में शिद्दत का दर्द उठा था। वो सहन कर गया था। इसे सहन करना आ गया था। आज के मामले में जालिम मैं हूँ। जुल्म इसके साथ हुआ इसलिए वो मेरे दिल का रोग बन गई। धीमे लहजे में अपनी शिकस्त का इतराफ़ किया। और तुम्हारी कहानी में तुम जालिम भी हो और धोखेबाज भी और बेवफा भी। वो तुम्हारे रोग को अपने घर की तरह नजर आतिश कर चुका है। अगर ऐसा ना होता वो कभी इन पहाड़ों को छू कर ना जाता। वो सजा देने के लिए ही सही तुम्हें एड़ी चोटी का जोर लगाते अपने पास वापस जरूर लाता। जैसे मैं आज से 10 बरदारी नहीं दी, न कभी दी। कयामत तक मैं इस औरत का पीछा करूंगा। वो ड्रेसिंग मेज पर दोनों हाथ रखे हुए मिरर में देख रहा था। से आंखों में वो दर्द बनकर उतर आई थी। वो इसे कभी नहीं छोड़ेगा, ये इसकी आंखें कहती थी। वो भी मुझ पर 10 बरदारी नहीं दे सकता। वो मुझे नहीं छोड़ सकता। जाने क्यों वो बज़िद सी खुद को ज़ावियार को यकीन दिलाना चाहती थी। वो इससे मूव ऑन कर सकता है। वो 7 जन्मों तक यकीन नहीं कर सकती। वो तो तुमसे इंतकाम भी अब नहीं चाहता। सोचो वो तुमसे कितनी शिद्दत से नफरत करता है। मर्द मोहब्बत के मामले में जितना शिद्दत पसंद होता है, नफरत के मामले में से कहीं ज्यादा। औरत की 7 नस्लें इस नफरत को खत्म नहीं कर सकती। वो मिरर में देखते कह रहा था। ज़मर खान शलसी से सुन रही थी। तकलीफ इसे हो रही थी। दिल जाने क्यों तड़पा था। तो फिर क्या करूं मैं लाला, क्या करूं बताएं मुझे। इसके पास खुद ही वापस चली जाऊं, इसके कदमों में गिर जाऊं कि वो मुझे अपना ले। अपनी जिंदगी इसके झोंपड़े, इसकी गरीबी की नजर कर दूं। वो खड़े होते हजियान में चिल्लाई, एक काम करें मुझे मार दे मुझे। इस जहन्नुम में वापस जाने से अच्छा है मैं मर जाऊं। वो ज़ावियार के मुकाबले आन खड़ी हुई। बाबा मुझे रखना नहीं चाहते, कहाँ जाऊं मैं।
اس لیے کہا مجھے اسے طلاق دلوا کر کسی اور سے بیاہ دیں. اگر میرے پاس میرا اپنا گھر ہوتا، دولت ہوتی، میں کبھی ایسے نہ کہتی. میری خواہش ایک مرد کے مطابق زندگی گزارنا ہے ہی نہیں. میں اپنی خواہش اپنی زندگی خود بنانا چاہتی ہوں. میں کچھ بننا چاہتی تھی، مگر آپ نے وہ بھی نہ ہونے دیا. ہزاروں لڑکیاں مردوں کے بنا رہتی ہیں، میں کیوں نہیں؟ انجام دیکھا تھا اپنی مرضی کا. اس بند فلیٹ میں تمہارے ساتھ کیا ہوا تھا بھول گئی تم؟ اگر میں اور التمش نہ پہنچ پاتے، جانتی ہو کیا ہو جاتا؟ وہ حلق کے بل گرایا تھا. اس بند فلیٹ میں وہ مرد زخمی حالت میں پڑا تھا، زمر خان نہیں. اگر آپ دونوں نہ بھی آتے میں پھر بھی اپنی حفاظت کر لیتی. وہ چبا چبا کر بولی تھی. وہ بے خوف سے زاویار خانزادہ کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی. خوف ڈر ختم سا ہو رہا تھا. اگر وہ ڈرتی ہوتی تو یوں اپنی زندگی کے ساتھ کھیلتی. وہ کھیلی کیونکہ اسے اس مردوں کا ڈر نہیں تھا. زاویار خانزادہ اپنے منہ پر ہاتھ پھیرتے، بیڈ پر بیٹھ گیا. اپنے بالوں میں انگلیاں پھنساتے وہ غیر مرئی نقطے پر نظریں جمع کیا. کتنے ہی پل خاموشی کی نظر ہو گئے تھے. کمرے میں بس زمر خان کی گھٹی گھٹی سسکیاں گونج رہی تھیں. کچھ دیر بعد زاویار خانزادہ بیڈ سے اٹھا تھا. وہ ڈریسنگ روم کی طرف بڑھ گیا تھا. زمر خان بے حال سی ہوتی دیوار سے ٹیک لگا گئی تھی. پتہ نہیں اس کا انجام کیا ہونا تھا. زاویار خانزادہ اسے مار ڈالے، اسے موت قبول تھی، مگر التمش خانزادہ نہیں. کچھ دیر بعد زاویار خانزادہ ڈریسنگ روم سے باہر سے آیا تھا. وہ اپنا موبائل پکڑے اس میں کچھ ٹیکسٹ کر رہا تھا. اب وہ والیٹ میں پیسے رکھ رہا تھا. زمر خان استزائیہ مسکرا گئی تھی. ذرا سے نوٹ جلاتے وہ اسے سمجھا رہا تھا یہ ردی ہے، ان کاغذوں کی ویلیو نہ ہوتی وہ یوں سنبھال کر رکھتا. وہ مدھم سسکاریاں بھرتے تنفر زدہ سا سوچ رہی تھی. وہ بھاری قدموں سے اس کی طرف بڑھایا تھا. چلو. زاویار کے حکم پر زمر خان کی سانسیں تھمی تھی. چلو. وہ غرایا. زمر خان اس کی غراہٹ پر اس کے پیچھے ہولی تھی. وہ تیز تیز قدموں سے داخلی دروازہ عبور کر گیا تھا. زمر خان بے جان قدموں سے اس کے پیچھے پیچھے چل رہی تھی. وہ اسے مارنے کے لیے لے کر جا رہا تھا. غیرت کے نام پر عورت کو قتل کرنے پر صفاق مرد سے جو جواب دہی کون کر سکے گا؟ وہ اپنے حواسوں میں نہیں رہی تھی. وہ اسے مار ڈالے گا، اسے یقین تھا. اسے حویلی کے اس مرد سے رحم کی امید نہ تھی. وہ اپنی سیاہ گاڑی میں بیٹھ گیا تھا. وہ لرزتے ہوئے اس کے ساتھ والی سیٹ پر آن بیٹھی تھی. چہرے پر چادر سے نقاب کر لیا تھا. گاڑی تیزی سے گیٹ سے نکلتی چلی گئی تھی. زمر خان کے آنسوؤں میں روانی آتی رہی. کچھ گھنٹوں کی طویل مسافت کے بعد گاڑی اسلام آباد ایئرپورٹ پر آن رکی تو زمر خان متحیر سے زاویار خانزادہ کو دیکھنے لگے. دی اترو. وہ سنجیدگی سے کہتے گاڑی سے اتر آیا تھا. زمر خان بھی نڈھال سی گاڑی سے اتر آئی تھی. زاویار کے پیچھے پیچھے چلتی وہ متحیر نگاہوں سے ایئرپورٹ کو دیکھ رہی تھی. کراچی جانے والی فلائٹ کی بزنس کلاس میں زاویار خانزادہ کے ساتھ والی سیٹ پر بیٹھی. اس کا دل دھڑک دھڑک کر باہر آ رہا تھا. ہتھیلیاں پسینے سے تر تھیں. زاویار خانزادہ کے سر سرخ نقوش دیکھتے کچھ بھی پوچھنے کی ہمت نہ ہو رہی تھی. وجود پسینے سے تر تھا. آخر اس کے ساتھ کیا ہونے والا تھا؟ وہ کراچی میں قدم رکھ چکا تھا. جیب میں پھوٹی کوڑی نہ تھی. سفید لباس ملک جیسا تھا. بال پیشانی پر بکھرے تھے. آنکھیں سرخ تھی. نقوش سرد و سپاٹ تھی. وہ جو ظاہری طور پر دکھائی دے رہا تھا ان کی پہچان نہ تھی. وہ کراچی کے پوش علاقے میں داخل ہوا. مہنگی مہنگی گاڑیاں اس کے پاس سے زن سے گزر گئی تھیں. اس کے ملک جیسے لباس اور بکھری حالت پر گاڑی میں بیٹھے سوٹڈ بوٹڈ انسانوں کے چہروں پر کراہیت تھی. وہ سپاٹ چہرہ لیے چلتا رہا. ایک عالیشان بنگلے کے سامنے وہ آ کر رکا تھا. بنگلے پر لگی سنہری پلیٹ پر ملک ہاؤس جعلی حروف میں لکھا دیکھتے وہ مسکرایا تھا. سنہری پلیٹ پر صرف التمش ملک جچتا تھا اور عنقریب اس کی خواہش پوری ہونے والی تھی. وہ اس شہر میں پیسے کے لیے آیا تھا. پیسہ، صرف پیسہ. آج سے اس کی محبت پیسہ تھی. پیسہ اس کے ساتھ وفا نبھائے گا، اسے یقین تھا. گیٹ پر کھڑی چوکیدار نے اسے غصیلی نگاہ ڈالی. وہ اس کے مقابل آن کھڑا ہوا. گیٹ کھولو، اندر جانا ہے. وہ حکمیہ لہجے میں بولا تھا. کیوں؟ اندر تمہارا باپ رہتا ہے؟ چوکیدار نے جواباً طنزیہ لہجے میں کہا. تمہیں کیسے پتا؟ وہ مسکرایا تھا. ایک زوردار پنچ چوکیدار کے جبڑے پر دے مارا. وہ گیٹ پر جا کر لگا تھا. اس سے پہلے وہ سنبھلتا التمش اس پر مکوں اور لاتوں سے پل پڑا تھا. اپنی حیثیت بھول گئی ہو؟ مجھ سے سوال کرو گی؟ مجھ سے؟ التمش اشیر ملک سے. وہ اسے بے دردی سے مارتے چیخ رہا تھا. وہ بدل چکا تھا. وہ بدل کیا تھا؟ وہ اپنے چھوٹ سے چھوٹے لوگوں سے حیثیت اور طاقت کے بلبوتے پر بات کرے گا. جن سے پیسہ نہ تھا، جن کے پاس پیسہ نہ تھا، وہ ان کے نزدیک کیڑے مکوڑے تھے. وہ ان سب کو اب اپنے پاؤں کے نیچے مسئلہ کرے گا. یہ دنیا ان کی ہی تھی جن کے پاس طاقت تھی، اور طاقت صرف زر کی ہے. اس کے پاس بے تحاشا طاقت تھی. گیٹ کھولو. وہ چوکیدار کا سر گیٹ پر بے دردی سے مار رہا تھا. وہ اس کی پسٹل اپنے قبضے میں کر چکا تھا.
शराफत तो इसमें पहले भी नहीं थी, अब मजीद कमीनगी आ गई थी। इसने जब जब शराफत दिखाई, इसे आजमाया गया, अब और नहीं। चौकीदार ने हाँफते हुए बाहर से गेट के लॉक में चाबी घुमाते खोला। वो अंदर दाखिल हुआ था। गेट आउट। वो चौकीदार को देखते चीखा था। चौकीदार हैरान परेशान खड़ा था। अंदर से आते मुख्तलिफ मुलाजिम इससे इसकी पहचान पूछ रहे थे। गेट आउट, फायर्ड। वो हर मुलाजिम को देखते चीख रहा था। मुलाजिमों की एक फौज इसके गिरदान खड़ी हुई थी। वो सब देखते कि लफ्ज कह रहा था, गेट आउट, फायर्ड। वो कहता ही जा रहा था। सब कुछ इसकी मलकियत था। ये दुनिया इसके इशारों पर चलने वाली थी। मुलाजिम हैरान और परेशान थे। आज से तुम सब टर्मिनेटेड हो। मुझे किसी का चेहरा नजर ना आए यहाँ। वो इन सब के दरमियान खड़ा चीख रहा था। अशीर मलिक को अल्तमिश के आने की खबर मिल चुकी थी। वो बेयकीन होते बाहर आए। इनका चेहरा शिद्दत जज्बात के जेर असर था। अशीर मलिक अल्तमिश के सामने खड़े हुए थे। वो दोनों एक दूसरे की आंखों में आंखें डाले हुए थे। मुलाजमों की फौज हक दक सीन के गिर्द खड़ी थी। मेरा बेटा, मेरा खून। अशीर मलिक अल्तमिश को खुद से शिद्दत से लिपटा गया था। अल्तमिश की आंखों में खून उतर आया था। वजूद में आग दहक उठी थी। ये लम्स, ये कर्ब जहरीला डंग था जो इसकी रगों को नीला करने लगा था। आई लव यू डैड। इसने इसके मूंछों तले लब मुस्कुराए थे। अपर क्लास में बाप को डैड कहते हैं। अशीर मलिक भी अब इसके लिए डैड था। वह अशीर मलिक से शिद्दत से लिपट गया था। अब से वो था जो वो नहीं था। आई लव यू टू मेरी जान। तुम नहीं जानते तुम मेरे लिए क्या हो। तुम और शावीर मेरे लिए मेरा सब कुछ हो। वो अल्तमिश से लिपटे कह रहे थे। अल्तमिश के लब भींच गए थे। अब ये सब कुछ सिर्फ इसकी मलकियत था, अपनी मलकियत में, अपनी बादशाहत में। इसे किसी का वजूद गवारा न था। शावीर मलिक का भी नहीं। खूनी रिश्ते हों या सौतेले रिश्ते इसके लिए न बने थे। वो इन रिश्तों के लिए न बना था। आज से वो सबसे ज्यादा खुद से मोहब्बत करेगा। वो मुस्कुराते हुए अशीर मलिक से अलग हुआ। सांसें जैसे घुटन से आज़ाद हुई थी। अशीर मलिक से इसे सिर्फ बिसांत आती थी। अपनी माँ के गुनाहगार को वो कभी माफ नहीं कर सकता था। माफी का लफ्ज अब इसकी डिक्शनरी में था ही नहीं। इन सब के चेहरे मुझे आज से नजर नहीं आने चाहिए। वो आईब्रोज काटे अशीर मलिक से बोला था, बिल्कुल ऐसा ही होगा जो तुम चाहोगे, वैसा ही होगा। अशीर मलिक का बस नहीं चल रहा था। अल्तमिश के पैरों में खुद को बिछा दे। इनका बेटा, इनका खून इनके साथ था। अशीर मलिक के शानी चौड़े हो गए थे। निकलो तुम सब यहाँ से। अशीर मलिक सब मुलाजमाओं को तनफुर ज़दा सा कहते अल्तमिश के हमरा दाखिली दरवाजे जाने वाली राहदारी की तरफ बढ़ गए थे। गेट आउट, फायर्ड। वो चलते चलते गर्दन तिरछी करते उंगली उठाए चीखा था। इसकी सांसें धोखने की माने चल रही थी। अब हर फैसला लेने का हक इसे था। कोई भी इससे इसका हक नहीं छीन सकता था। ये सब सिर्फ इसकी मलकियत था। बादशाहत अब सिर्फ इसकी थी। कराची एयरपोर्ट पर उतरते ही जावियार खानजादा के करीब एक बड़ी सी गाड़ी रुकी थी। वो पिछली सीट का दरवाज़ा खोलते बैठा था। ज़िमर खान मुजस्सिम से खड़ी थी। जावियार खानजादा ने गाड़ी का शीशा नीचे करते इसे सर्द निगाहों से देखते सवालिया अंदाज में आईब्रोज गाए। वो रोबोटिक सी चलती इनके साथ आन बैठी थी। गाड़ी से तारकोल की सड़कों पर फिर्राटे भरने लगी। थोड़ी देर बाद गाड़ी किसी गर्ल्स हॉस्टल के सामने आन रुकी थी। ज़िमर खान मुतजब गीली निगाहों से इस बिल्डिंग को देख रही थी। वो गाड़ी से निकल आया था। गाड़ी से टेक लगा ली। ज़िमर खान इसके सामने आन खड़ी हुई थी। लरसती हुई गीली आंखों में ढेरों सवाल लिए। तुम्हें मर्दों के सहारे की जरूरत नहीं थी? वो सीने पर हाथ बांधते पूछ रहा था। ज़िमर खान उलझन ज़दा सी खड़ी थी। वो क्या कह रहा था, वो क्या पूछ रहा था, वो क्या चाहता था, वो कुछ समझ न पा रही थी। वो जो भी कर रहा था इसमें इसके लिए शर छुपा होगा। वो बस यही जानती थी, तुम्हें आगे बढ़ना था, मर्द के बगैर तुम्हें जीना था, तुम्हें कुछ बनना था। उसकी बातों पर सर इस बात में हिला रही थी। यही चाहती थी इसे अपनी ज़िंदगी में मर्दों की हकमियत नहीं चाहिए थी। आज से तुम आज़ाद हो। तुम पर तुम्हारे भाई, तुम्हारे बाप और तुम्हारे शौहर का कोई हक नहीं रहा। ज़िमर खान का वजूद चकराने लगा। दिमाग साए साए करने लगा। वो कुछ भी प्रोसेस नहीं कर पा रही थी। वो क्या कह रहा था वो समझ नहीं सकती थी। बेयकीनी सी इसके वजूद का अहाता किए हुई थी। अब से तुम वही ज़िंदगी जियोगी जो तुम जीना चाहती हो। अब तुम पर किसी ज़ाहियार का पहरा नहीं होगा। तुम जो करना चाहती हो करो। ज़िमर खान के दिल की धड़कनें मुंतशिर होने लगी। इसके ख्वाब इसकी दस्त रस में थे क्या? वो दिल पर हाथ रख गई थी। वो इसे इसकी ज़िंदगी दे गया था। वो इसकी सांसें लौटा रहा था क्या? मैं मॉडलिंग करना चाहती हूँ। मुश्किल से ये लफ्ज़ कहे मुकाबले से ये तो कभी नहीं करने देगा। इसे यकीन था ये वो सुनते फिर से इस पर सांसें तंग कर देगा। वो अपने ख्वाब पूरे करेगी। वो इसे घसीटते हुए वापस ले जाएगा। कहा ना, जो तुम करना चाहती हो करो।
जावियार खानजादा ने इसके गुलाबी बेयकीन आंखों में देखते कहा था। जिमर खान के कदम बुरी तरह लड़खड़ आए थे। सुरमई आंखें खतरनाक हद तक खुल गई थीं। वो बेयकीन थी, अपनी इन समातों पर यकीन नहीं आया था। आप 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 सच कह रहे हैं? ये मुझ पे कोई, यानी मैं सबकी पाबंदियों से आजाद हूँ? वो बेयकीन थी। हलक से लफ्ज नहीं निकल रहे थे। जावियार की निगाहें जख्मी हुई थी। वो अपने ख्वाबों के लिए किसी की दुनिया उजाड़ चुकी थी और इसे परवाह भी नहीं थी। वह जख्मी सा मुस्कुराया था। वो खुद को भी उजाड़ चुकी थी, इस बात की भी इसे परवाह न थी। आज से तुम आजाद हो, तुम्हें कोई कुछ नहीं कहेगा, इस बात की गारंटी मैं देता हूँ। संजीदगी से बोला था। ओ मेरे अल्लाह, खुदाया, या मेरे अल्लाह। वो उखड़ती सांसों के साथ आसमान को देख रही थी। शुक्राने की सांसें कफस से आजाद होने पर आंसू, जिंदगी जीने के आरज़ू के आंसू। वो सीने पर हाथ रखे बुरी तरह रो रही थी। जावियार खानजादा की आंखें गीली होने लगी थी। वो अपने आप को तबाह बर्बाद करते खुश थी। मगर याद रखना, कभी अपनी इज्जत पर समझौता न करना। तुम एक औरत हो, जब बात इज्जत पर आ जाए बस याद रख लेना, बस वहाँ याद रख लेना तुम औरत हो। इन लफ्जों में छुपी तस्हीक वो महसूस कर सकती थी, इसलिए चेहरा हद तक से सुर्ख हो गया था, जिस्म लरसने लगा था। अगर मुझ पर एतबार नहीं तो फिर काट कर फेंक क्यों नहीं दिया? क्यों मुझ पर ये रहम किया? वो जावियार के करीब होते चबा चबा कर बोली थी। डरना हो या झुकना इसने सीखा न था। जज्बे हों या रिश्ते इसकी कमजोरी न थे। खुद से ज्यादा इसने किसी से प्यार ना किया था, आज भी न करती थी। अपने हर रिश्ते पर वो लानत भेज चुकी थी, जिन्होंने इसे दुख दर्द दिए वो इसके लिए सिर्फ नफरत करने के लिए बने थे। वो आज भी मुकाबले से शिद्दत से नफरत करती थी। रहम तो मैं किसी पर नहीं करता, तुमने क्यों सोच लिया ये रहम है? बस पुरसरारियत से मुस्कुराया था। ज़मर खान की रंगत मुतगैर हुई थी, रूह सनसनाई थी। फिर ये सब इसके लब का कवायद है। जान जाओगी जब वक्त आएगा, जान जाओगी जब ये आज़ादी तुम्हें रोंदेगी, तब समझ आएगा औरत पाबंदियों में जकड़ी ही औरत होती है। अपनी पाबंदियों में आप आइश को ही जकड़ें तो बेहतर होगा। इसने अभी आपकी पाबंदी में रहना कबूल किया और आपको छोड़कर चली गई। जब जब वो आइश का नाम लेती थी, जावियार के सीने में खंजर घोंप देती थी। वो मुश्किल बर्दाश्त करता था। आज की औरत आज़ादी चाहती है, मर्द की इसे ज़रूरत नहीं। वो जावियार की बात का जवाब देते तमस्खराती मुस्कुरा रही थी। इसके तने हुए नक़ूश ज़मर खान के दिल को सुकून दे रहे थे। वो खामोश होते इसे देखे गया था। वो इसकी आंखों में धड़ल्ले से देख रही थी। खुद सरी का दूसरा नाम ज़मर खान थी। औरत मर्द के साथ चलती है तो मर्द इसकी ढाल बना होता है। किसी की जुर्रात नहीं होती वो इस औरत पर कोई बुरी निगाह भी डाल सके। औरत अकेली सड़क पर चलेगी, 100 मर्द इस पर बुरी नजर डालेंगे। पाबंदी सिर्फ मर्द की ढाल है अगर औरत समझे। और मर्द है ना, अपनी औरत के लिए, खुद को बेआराम करने के लिए, इसकी हर ख्वाहिश पूरी करने के लिए मर्द ही है जिसने औरत की मोहब्बत में ताजमहल खड़ा कर दिया। जिस चीज़ पर इसकी पसंदीदा औरत हाथ रख दे, मोहब्बत करने वाला मर्द अपनी जान की बाजी लगा देता है। फिर औरत क्यों खुद मुश्किल में डाल रही है? सड़कों पर आते आज़ादी का नारा लगाने का मकसद क्या है? वो भड़कते हुए पूछ रहा था। अपनी सोच से वो पीछे हटने को तैयार था। औरत मर्द की मलकियत में जचती है। वो बस यही सोचता था, अगर मर्द मोहब्बत करे ना तो वो तो जुल्म करना जानता है। अपनी खुददारी से अजीज है। वो उसके सवालों पर तलखी से बोली थी। जावियार खानजादा एक बार फिर से खामोश हो गया था। वो समझने और समझाने से बहुत आगे निकल चुकी थी। अगर औरत अपना नाम बनाना चाहती है तो आप मर्दों को क्या मसला है? दुनिया में लाखों औरतें मर्द से ज़्यादा कमाती हैं। पावरफुल औरतों की एक अनगिनत तादाद है। डॉक्टर, पायलट, बिजनेस वूमेन, यहाँ तक कि मुल्क को भी अच्छे से संभाल सकती है। तुम इनमें से कुछ बनना चाहती हो? मैं कब से तुम्हारी ख्वाहिश पूरी कर लेता। वो आंखों में चुभन लिए कह रहा था। झूठ रत्ती लड़कों के कॉलेज में तो कभी पढ़ने नहीं दिया। वो नम सा मुस्कुराई थी। इसकी आज़ादी की राह में पहली कील तो इस लड़कों के साथ पढ़ने से रोक टोक ठोंकी गई थी। जावियार खानजादा ने अपनी कमीज की जेब में हाथ डालते सिगरेट लाइटर निकाला। सिगरेट लबों में दबाते, लाइटर से जलाते, गहरा कश लेते खुद को पुरसुकून किया, वरना खून रगों में भड़कता बाहर आ जाना था। वो कश लेते ज़मर खान की आंखों में देखते मुस्कुराया था। जब कोई पौधा लगाया जाता है तो उसकी जड़ें बता देती हैं वो कितना तनावदार दरख्त बनेगा, वो कितना फल देगा। तुमने कदकाठ निकालते ही मुझे बता दिया था तुम क्या कर सकती हो, क्या नहीं। वो सिगरेट लबों से निकालते ज़मीन पर फेंकते शूज़ के नीचे मसलने लगा। वो ज़मर खान को आग लगा चुका है इसे यकीन था। वो मुठियाँ दबोचते बुरी तरह कांप रही थी। रंगत तैर से सुर्ख थी। जिन औरतों से की मिसालें तुम दे रही हो, मुझे यकीन है इनमें से किसी ने ये सब कुछ नहीं किया होगा जो तुमने किया।
بہت سی لڑکیاں کو ایجوکیشن کے بغیر پڑھ لکھ کر اونچے مقام پر ہیں، پھر بھی تمہیں کو ایجوکیشن پڑھنا تھا، اپنی بات منوانی تھی، ضد کرتی، تم کمزور تو کبھی نہیں رہی۔ جانتا ہوں میں بابا جان سخت گیر طبیعت کے مالک ہیں، بہت مشکل ہوتا ہمیں منانا، مگر تمہیں اپنی صلاحیتوں پر شبہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ تم التمش اور میری ناک کے نیچے سے بھاگ سکتی ہو، تم کچھ بھی کر سکتی ہو۔ وہ دھیرے سے کہتے زمر خان کی آنکھوں کے گلابی پن میں اضافہ کر گیا تھا۔ وہ مزید سختی سے مٹھیاں دبوچ گئی تھی۔ تم نے ہمیشہ غلط راستہ چنا اور یاد رکھنا غلط کبھی صحیح نہیں ہو سکتا۔ آج سے میں نے تمہارے لیے اپنی غیرت کو سلا دیا۔ وہ اپنی قمیض کی جیب سے والیٹ نکالتے کچھ پیسے نکال رہا تھا۔ وہ اب پیسے گن رہا تھا، پورے 50,000 اس نے اچھی طرح گنے تھے اور وہ زمر خان کی طرف بڑھا دیے تھے۔ زمر نے تھامی نہیں تھی، اپنی غیرت مار چکا ہوں، اس کا یہ مطلب نہیں پیسہ اپنا پیسہ بھی تم پر حرام کر دوں۔ اگر تمہیں اپنا حصہ چاہیے تو حویلی چلو میرے ساتھ، میں تمہیں تمہارا حصہ دے دوں گا، مگر رہنا میری مرضی کے مطابق ہوگا۔ خود سے جڑی عورتوں کو میں آزادی نہیں دے سکتا۔ وہ پیسے کی طرف بڑھائے ہوئے تھا۔ زمر خان نے گہری سانس لیتے وہ پیسے تھام لیے تھے۔ اسے آزادی چاہیے تھی، حویلی واپس نہیں جا سکتی تھی۔ اب تو اس کے خوابوں کی منزل اس کے سامنے تھی۔ اس کے پیسے تھامنے پر وہ آرزدہ ہوا تھا۔ وہ بہت آگے جا چکی ہے، وہ دیکھ رہا تھا۔ یقیناً تم اپنا نام بنا لو گی اور پیسہ بھی تمہارے پاس آ ہی جائے گا، اور تب یہ پیسے بھی آپ کو واپس کر دوں گی، آپ کا احسان نہیں رکھوں گی۔ زمر خان کی آواز بھرا گئی تھی۔ وہ وقت گزر گیا زمر جب مجھے تمہاری پرواہ تھی، تمہاری سیفٹی میری پہلی پریورٹی تھی۔ اب تم جیو یا مرو، میرا تم سے کوئی واسطہ نہیں۔ وہ بیگانگی سے بولا تھا۔ زمر خان کی آنکھیں پھر سے بہنا شروع ہو گئی تھی۔ اس ہاسٹل کا 1 مہینہ کا کرایہ بھر چکا ہوں، اس سے آگے کی امید مت رکھنا۔ اب تمہارے راستے الگ، آج سے تم میری بہن نہیں۔ اس کی سیاہ آنکھوں میں بیگانگی کے ساتھ غیظ و غضب تھا۔ اس سے ہر رشتہ توڑ چکا تھا۔ آج سے زمر خان آپ سب کے لیے مر گئی۔ میں کبھی آپ کے پاس واپس نہیں آؤں گی، یہ زمر خان کا وعدہ ہے۔ وہ ایک لفظ پر زور دیتے ہاسٹل کی بلڈنگ کی طرف بھاگ گئی تھی۔ وہ روتے ہوئے بھاگ رہی تھی۔ وہ گاڑی کے ساتھ ایک لگائے سرخ آنکھیں بلڈنگ پر جمائے رہا۔ کچھ دیر بعد اس کے قدم ہاسٹل کی بلڈنگ کی طرف اٹھ رہے تھے۔ زمر خان نے تو وہ ہر تعلق توڑ چکا تھا، پھر اس کے قدم اندر کی جانب کیوں پڑ رہے تھے؟ سیاہ لباس پہنے سفاک مرد آخر چاہتا کیا تھا؟ اس کے سیاہ بوٹوں کی دھمک ہاسٹل کے فلور پر گونجنے لگی۔ وہ اب ایئر کنڈیشنر آفس میں بیٹھا تھا، سگریٹ لبوں میں دبائے وہ اپنے سامنے بیٹھی عورت کو دیکھ رہا تھا۔ میز کے بیچوں بیچ ایک چیک پڑا تھا جس پر 5 لاکھ کی اماؤنٹ فل تھی، اور اس چیک پر زاویار خانزادہ کے سائن ہوئے تھے۔ وہ کرسی پر سیدھا ہوا، سگریٹ ایش ٹرے میں مسئلہ تھا۔ اس طرح کے کئی چیک وفتاً آپ کے حضور پیش ہوتے رہے ہیں۔ وہ مسکرایا تھا۔ مجھے کیا کرنا ہوگا؟ اس عورت کی چمکتی نظریں چیک پر ہی ہیں۔ زمر خان پر نظر رکھنی ہوگی، وہ کب آتی ہے کب جاتی ہے، مجھے پل پل کی خبر دینی ہوگی۔ جتنی سختی اس پر کی جا سکتی ہے آپ کریں گی، اسے اندازہ ہونا چاہیے گھر کی 4 دیواری سے زیادہ محفوظ پناہ گاہ کوئی اور نہیں ہوتی۔ ایئر کنڈیشنر کمرہ سہم سا گیا۔ سیاہ لباس پہنا مرد ظالم تھا، ہمیشہ رہنے والا تھا۔ وہ عورت سر اس بات میں ہلاتے چیک اٹھا چکی تھی۔ وہ رات زیادہ دیر تک باہر نہیں رکنی چاہیے، اس کی حفاظت آپ کی ذمہ داری، اس کی سانس لینے کی خبر بھی مجھے ملنی چاہیے۔ وہ آگے کو ہوا، میز پر دونوں ہاتھ جما دیے۔ میں اپنا پیسہ اسی صورت دوسروں پر لوٹاتا ہوں جب بدلے میں مجھے دگنا فائدہ ہوتا ہے۔ اگر مجھے نقصان ہوا تو میں حلق چیر کر اپنے پیسے نکال لیتا ہوں۔ وہ وارڈن کی آنکھوں میں دیکھتے بولا تو وارڈن کا حلق خشک ہوا تھا، چیک پر اس کی گرفت ہلکی ہوئی تھی۔ امید ہے ایک لڑکی کو آپ سنبھال ہی لیں گی، اتنی عمر ہے آپ کی کل کی آئی لڑکی آپ کے لیے ایک چونٹی سے زیادہ حیثیت نہیں رکھے گی۔ وہ کہتے ہوئے کھڑا ہوا تھا۔ وارڈن مسکرائی تھی، چیک مضبوطی سے تھام لیا تھا۔ واقعی میں ایک کل کی آئی لڑکی اس کا کیا ہی بگاڑ سکتی تھی؟ آپ بے فکر رہیں، وہی ہوگا جو آپ نے کہا۔ وہ اطمینان سے مسکرائی تھی۔ ہوپ سو۔ زاویار کے لب سکڑے تھے، جانتا تھا اس کی بہن اس ہاسٹل کی اینٹ سے اینٹ بجا دے گی۔ وہ گردن میں شال چھٹکتے کمرے سے نکل گیا تھا۔ وہ ایک بہت بڑے شاپنگ کمپلیکس میں داخل ہوا تھا۔ اس کے پیچھے اس کے 2 گارڈ سے اس بدن پر وہی ملک جیسا میلا سوٹ تھا جو اس شہر میں وہ پہن کر آیا تھا۔ اس کی اترن وہ پہننا نہیں چاہتا تھا، کسی کی مرضی پر وہ اب چل نہیں سکتا تھا۔ اسے ہر چیز کو خود خریدنا تھا جس کی کبھی اس نے تمنا بھی کی نہیں تھی، مگر اس کی تمنا میں لوگوں کو مرتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ محسوس کرنا چاہتا تھا مہنگے برانڈڈ کپڑے پہن کر انسان کیسا لگتا ہے، وہ انسان ہی رہتا ہے کیا، یا پھر کچھ اور بن جاتا ہے۔
اس ملک جیسے لباس میں اگر اسے روکا جاتا تو اس کے گارڈ آگے آ جاتے، لوگ اس کی پاور سے واقف ہو جاتے تھے۔ وہ شاپنگ کمپلیکس سے اب الگ پہچان لے کر نکلنے والا تھا۔ وہ ایک بہت بڑی برانڈ شاپ میں داخل ہوا تھا۔ وہاں پچھلے ایک صوفے پر بیٹھتے اس نے کریڈٹ کارڈ میز پر پھینکا۔ سیلز مین اس تک آیا، اس ملک جس لباس کو ناقاباری سے دیکھا، اس دکان کا مہنگے سے مہنگا سوٹ میں خریدنا چاہتا ہوں۔ وہ ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے اپنا شوز ہلانے لگا جس کا سول پھٹا ہوا تھا۔ سیلز مین اس کے پھٹے ہوئے شوز کو دیکھ رہا تھا۔ اس انسان کی اتنی اوقات لگتی نہیں تھی وہ یہاں کا ایک سوٹ بھی خرید سکے۔ سیلز مین کے چہرے پر التمش خانزادہ کے لیے حقارت چھائی۔ میرے حلیے پر مت جاؤ، یہ پوری دکان خرید سکتا ہوں اور تمہیں بھی۔ اگر تمہیں خرید لیا تو کتے کی طرح ٹریٹ کروں گا۔ وہ سیدھے ہوتے حلق کے بل گور رہا تھا۔ اس کے گارڈ اس سیلز مین کی طرف بڑھے تھے۔ اوکے سر، میں آپ کے لیے آپ کی شخصیت کے مطابق کچھ سوٹ دکھاتا ہوں، مجھے یقین ہے آپ پر بہت جچیں گے۔ وہ پیشانی پر آئے پسینے کے قطرے صاف کرتے بولا تھا۔ سامنے بیٹھا انسان اسے مشتعل نگاہوں سے گھور رہا تھا، ایسا لگ رہا تھا کچا چبا جائے گا۔ اس کے گرد سوٹڈ بوٹڈ میں کھڑے گارڈ اس کی حیثیت بتا رہے تھے۔ مجھے میری شخصیت کے مطابق نہیں، سب سے مہنگا سوٹ چاہیے، اتنا مہنگا ہو جتنی تمہاری 5 سال کی تنخواہ بھی نہ ہو۔ وہ چبا چبا کر بولا تھا، جی سر۔ سیلز مین سر ہلاتے چلا گیا تھا۔ التمش خانزادہ کے سامنے ڈھیروں 3 پیس سوٹ ڈھیر ہوتے رہے۔ وہ ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے رعونیت سے دیکھتا رہا۔ ایک سیاہ رنگ کے پین کوٹ پر اس کی نظر آن ٹھہری تھی۔ سیاہ رنگ مغرور لوگوں پر جچتا ہے۔ نگاہوں کے سامنے رعونیت سے بھرپور سیاہ آنکھیں آئی تھیں۔ وہ تمسخراتی مسکرایا تھا۔ اب اسے اس انسان سے بھی مہنگا لباس زیبتن کرنا تھا۔ وہ ہر وہ چیز جو دوسروں کی دسترس تھی اب اسے بھی اپنی دسترس میں کرنا تھا۔ اس نے اپنے گارڈ کو اشارہ کیا، وہ اس کا اشارہ سمجھتے سیاہ رنگ کے پین کوٹ کی طرف بڑھا۔ التمش ٹرائل روم کی طرف بڑھ گیا تھا۔ سیاہ پین کوٹ پہن کر وہ باہر آیا تھا۔ میرر کے آگے کھڑے ہوتے وہ مسکرایا تھا۔ اس کی تو پہچان ہی بدل چکی تھی۔ لباس سے انسان پہچانا جاتا ہے تو اب سے التمش پہچانا جانے والا تھا۔ وہ مسکراتے ہوئے اپنے گارڈ کی طرف بڑھے، کیسا لگ رہا ہوں میں؟ وہ پین کی جیبوں میں دونوں ہاتھ ڈالتے پوچھ رہا تھا۔ سر آپ جیسا کوئی نہیں، میں یہ کہہ سکتا ہوں۔ گارڈ اس کی شخصیت سے مرعوب ہوا تھا۔ وہ ملک جے لباس میں بے حد روبدار لگ رہا تھا۔ برانڈڈ پینٹ کوٹ تو اس کی شخصیت میں 4 چاند لگا چکا تھا۔ وہ جیسا کوئی ہو بھی نہیں سکتا۔ وہ سنجیدہ ہوا، اپنی گارڈ کی پاکٹ سے گلاسز اتارتے اپنی آنکھوں پر لگا لی تھی۔ جانتا ہوں یہ بہت سستی ہیں، میرے شایان شان کے قابل نہیں، مگر میں نے پہن لی، سمجھو یہ مہنگی ہو گئی۔ اب لوگ میرے کپڑوں اور میرے ارد گرد کارڈ کی فوج سے میری ہر چیز کی قیمت کا اندازہ لگائیں گے۔ وہ ہنستا تھا اور ہنستا ہی چلا گیا تھا۔ وہ پیمنٹ کاؤنٹر پر آیا۔ وہاں موجود تمام سیلز مین اب اس کے گرد چکر لگا رہے تھے۔ پین کوٹ پہنے وہ التمش اشیر ملک تھا۔ اس کا روب، اس کی حیثیت بڑھ گئی تھی۔ وہ سیلز مین کی طرف بڑھا جس نے اسے ڈیل کیا تھا، اپنا آفس کارڈ اس کی طرف بڑھایا۔ میرے آفس آ جانا، میں تمہیں 50 گنا زیادہ سیلری دوں گا۔ وہ سیلز مین ہانک سائز سے دیکھ رہا تھا۔ ان سارے کپڑوں کی پیمنٹ کر کے سارے کپڑے تم رکھ لو۔ اس نے اپنا کارڈ اس سیلز مین کی طرف بڑھایا۔ سیلز مین نے کے سارے وجود پسینے سے بھر گیا تھا، ہاتھ کپ کپانے لگے تھے۔ ایک ایک سوٹ لاکھوں روپے کا تھا۔ پیسہ چیز ہی ایسی ہے، جان نکال کر رکھ دیتا ہے۔ تمہاری جان نکل گئی، یہی ہوا نا؟ یہی ہونا تھا۔ وہ سیلز مین کی پیشانی پر پسینے کے قطرے انگلی سے چنتے ہنسا تھا۔ بل کلیئر کروا کر کارڈ لے کر جلدی سے باہر آؤ۔ وہ اپنے گارڈ کو حکم دیتے دکان سے نکل گیا تھا۔ سب اس عجیب و غریب انسان کو دیکھتے حق دک سے کھڑے تھے۔ وہ سیلز مین یہ نوکری چھوڑنے والا تھا۔ زیادہ کی ہرس نے اسے کہیں کا نہیں چھوڑنا تھا۔ یہ ان قریب اسے التمش اشیر ملک بتانے والا تھا۔ وہ اس شاپنگ کمپلیکس سے نکلتے ہوئے وہ نہیں تھا وہ جو داخل ہوتے ہوئے تھا۔ برانڈڈ سوٹ پہنے، برانڈڈ شوز پہنے ہوئے تھا، ہاتھ میں بے حد مہنگا موبائل پکڑا ہوا تھا، ایک ہاتھ میں جلتا سگار دبا رکھا تھا، کلائی پر رولیکس کی مہنگی گھڑی پہنی ہوئی تھی، آنکھوں پر مہنگے ترین گلاسز۔ نہیں، ایک یہی چیز تھی جو سستی تھی مگر اس نے پہن لی تھی، اب تو مہنگی ہو گئی تھی۔ اس کے گارڈز کے ہاتھوں میں ڈھیروں شاپنگ بیگز تھے۔ وہ آگے آگے رعونیت سے چل رہا تھا، سب کچھ صرف اسی کا تھا۔ رعونیت اس کے مغرور نقوش میں رچی بسی تھی۔ ایک گاڑی اس کے سامنے آن رکی تھی۔ وہ گاڑی کا پچھلا دروازہ کھولتے بیٹھا تھا۔ اس کے گارڈز ایک دوسری گاڑی میں بیٹھے اس کی گاڑی کا پیچھا کرنے لگے۔ گاڑی میں ایک بہت بڑے شو روم کے آگے آن کھڑی ہوئی تھی۔ اس نے گاڑی سے نکلتے ڈرائیور کو پیمنٹ کی۔ وہ کرائے کی گاڑی میں آیا تھا۔ ملک ہاؤس میں 10 مہنگی ترین گاڑیاں کھڑی تھی مگر اس نے استعمال نہیں کی تھی۔ اسے ہر چیز نئی اور اپنی ملکیت میں چاہیے تھی۔ دوسروں کی چیزیں اس نے پہلے بھی کبھی استعمال نہیں کی تھی، اور اب کیوں کرتا؟ اب وہ اپنے کوٹ کے کالر جھٹکتے
سیاہ گلاسز آنکھوں پر جمائے شو روم میں داخل ہوا۔ اس کے گارڈز اس کے پیچھے داخل ہوئے تھے۔ شو روم میں داخل ہوتے وہ دیوار گیر مرر کے آگے کھڑا ہوتے گھوم کر خود کو دیکھنے لگا۔ وہ بلند و بانگ کہہ لگا گیا تھا، کون زاویار خانزادہ؟ کہاں کا زاویار خانزادہ؟ اس کے سامنے آن کھڑا ہوتا، اس کا مقابلہ نہ کر پاتا۔ وہ چاہتا تو اس کی حویلی خرید سکتا تھا۔ وہ ہنس رہا تھا، مگر خریدنا کون چاہتا ہے؟ وہ ہنستا ہی جا رہا تھا۔ وہ ہنستے ہوئے پاگل لگتا تھا۔ وہ سب کچھ لگتا تھا مگر التمش خانزادہ نہ لگتا تھا۔ ہلو سر، ایک سیلز مین سوٹ بوٹ میں ملبوس اس کے سامنے آن کھڑا ہوا تھا۔ اپنا ہاتھ مسافے کے لیے اس کی طرف بڑھایا تھا۔ التمش نے ناگواری سے اس کا بڑا ہوا ہاتھ دیکھا۔ میں غریب لوگوں سے ہاتھ نہیں ملاتا۔ اس کے لفظوں پر سیلز مین کا چہرہ حد تک سے سرخ ہوا تھا۔ وہ اپنا ہاتھ پیچھے کر گیا تھا۔ التمش وہاں کھڑی چمچماتی گاڑیوں کی طرف بڑھا۔ وہ سیاہ رنگ کی گاڑیوں کو بغور دیکھ رہا تھا۔ وہاں کھڑی نیو ماڈل پراڈو پر ہاتھ پھیرنے لگا۔ سیلز مین نے اس کے فیچرز بتانے لگا۔ اگر یہ یہاں کی سب سے مہنگی گاڑی ہے تو یہ چاہیے، اگر اس سے بھی مہنگی گاڑی ہے اس کا بل بناؤ، مگر رنگ سیاہی ہونا چاہیے۔ وہ گلاسز اچھی طرح آنکھوں پر جمائے شو روم کے آفس کی طرف بڑھ گیا تھا۔ پیمنٹ کرتے ہوئے وہ رعونیت سے ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے ہوئے تھا۔ دنیا اس کے سامنے حقیر تھی، دنیا اس کے لیے حقیر تھی۔ کم حیثیت لوگوں کو وہ چونٹی کی طرح مسل دینا چاہتا تھا۔ اب اس کے پاس وہی پاور تھی، بادشاہت اس کی تھی۔ وہ صوفے کی سطح پر سر رکھ کے مسکرانے لگا۔ سب کچھ اب اس کا تھا۔ چلیں جی، باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ابھی سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کریں اور اپنی رائے کامنٹ باکس میں لازمی دیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔